السلام علیکم. آج میں آپ لوگوں کو ویڈیو کے ذریعے یہ دکھاؤں گا کہ علی گڑھ کا جو علی گڑھ کو آپ اسمارٹ سٹی کہنے لگے اسمارٹ سٹی کے درجے میں آ گیا ہے اس اسمارٹ سٹی بنانے کے لیے کتنی توڑ پھوڑ ہوئی ہے یہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. میں آپ کو لیے چلتا ہوں علی گڑھ کی طرف اور وہاں دیکھیے جی بی سی میں کتنا توڑ پھوڑ مچائی ہے کتنا کیا ہے. کوئی بول رہا ہے اچھا کام ہوا ہے کوئی بول رہا ہے برا کام ہوا ہے یہ تو آپ خود ڈیسائڈ کریے. آئیے دکھاتے ہیں آپ کو. یہ دیکھیے آپ آ گئے ہیں زکریا مارکیٹ اور یہ تصویریں جو ہیں ٹوٹنے سے کچھ دن پہلے کی ہیں. یہ اتفاق کی بات ہے کہ یہ فوٹیج ہمارے پاس رکھی ہے تو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ زکریا صحیح سلامت ہے ابھی. اور یہ دیکھیے یہاں بھیڑ کا عالم دیکھیے, پبلک چلنے کے لیے پریشان ہے. اسی لیے گورنمنٹ نے یہ سب ڈیسیجن لیا ہے. اب میں آپ کو لے چلتا ہوں طیب کالونی کی طرف. پیر روڈ جاتا ہے طیب کالونی کی طرف. یہ دیکھیے یہ آگے دکان ہے. یہ میڈیکل اسٹور ہے میرے حساب سے سب لوگوں کا جانا پہچانا اسٹور ہے, بہت فیمس اسٹور ہے. یہ توڑ پھاڑ شروع ہوئی. یہ دیکھیے جم جم یہ سوری یہ جے سی بی چل رہی ہے اور یہ دیکھیے توڑ رہی ہے. یہ دیکھیے دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھیے اچھی خاصی دکان کو توڑ دیا. یہ دیکھیے بھیڑ کا ریئیکشن, پبلک آ رہی ہے ریئیکشن دے رہی ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. یہ دیکھیے ہر جگہ توڑ پھوڑ چالو ہے. اب کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ کام بہت اچھا ہوا, کچھ لوگوں کا کہنا ہے بہت برا ہوا. اگر آپ دکاندار کے پوائنٹ آف ویو سے سوچیں گے تو برا ہوا, لیکن پبلک کے پوائنٹ آف ویو سے بہت اچھا ہوا. لیکن دکاندار افسوس تو کر رہے ہیں لیکن یہ نہیں سوچ رہے ہیں گورنمنٹ کے حساب سے ان لوگوں نے قبضہ کر کے رکھا تھا. 6 فٹ کی جگہ ہے, 12 فٹ آگے بڑھا کے رکھا ہوا ہے. ایک ان کی دکان ہے, ایک اس کے آگے اور دکان ہے, جگہ گھیر رکھ پھر اس کے آگے. یہ دیکھیے دودھ پور چوراہے کا حال یہ ہے کہ آپ کو پہچان میں نہیں آئے گا کہاں سے کیا ہو گیا. یہ تاج والے کی ہے, ریحان بھائی کی دکان ہے اور یہ راشن والے کی دکان ہے ہریانہ والے کی. یہ دیکھیے یہ انورٹر والوں کی دکان ہے, اس کے سامنے گجک والے کی. کچھ پہچان میں نہیں آ رہا, ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ اوپر سے گری ہے, بم بم گرا ہے کیا ہوا ہے. لیکن اتنی تباہی مچائی ہے. ابھی لوگ بول رہے ہیں کہ اسمارٹ سٹی بنا رہے ہیں, اسمارٹ سٹی کے اسمارٹ ڈیسیجن ہو رہے ہیں. اب فی الحال تو دکاندار بہت پریشان ہے اور پبلک بہت خوش ہے. کیونکہ ہوتا یہ تھا کہ اگر آپ جودھ پور سے گزر رہے ہیں آپ کو گجک لینی ہے ہریانہ والے کے سامان لینا ہے کچھ بھی کرنا ہے تو آپ لے نہیں سکتے تھے, کیونکہ نہ تو ایک گاڑی جا سکتی تھی نہ ایون موٹر سائیکل جا سکتی ہے. رکشے والا بھی رکتا نہیں ہے, کوئی کسی کو رکنے نہیں. یہ دیکھیے نہ گھر چھوڑے ہیں نہ دکانیں چھوڑی ہیں, خالی دکانیں ہی نہیں گھر بھی جو سامنے ہیں وہ بھی چھوڑے ہیں. یہ دیکھیے پورا ایک دم صاف. لیکن ایک حساب سے دیکھا جائے تو بہت اچھا ہے. ابھی تو پریشانی ہے, دونوں لوگ دکاندار بھی ایڈجسٹ کریں گے پبلک بھی ایڈجسٹ کرے گی. لیکن کچھ دن کی بات ہے, یہ جب صاف ستھرا ہو جائے گا سب ریکنسٹرکٹ ہو جائے گا تو یہ واقعی اسمارٹ سٹی لگے گا. اب دیکھیے ایسے ڈیسیجن میں سب کا تو فیور نہیں کیا جا سکتا ہے, کسی کا نقصان ہے کسی کا فائدہ ہے. یہ دیکھیے جے سی بی سب توڑ رہی ہے, یہ کسی کو نہیں پہچانتی ہے. جدھر اس کے ہاتھ پڑتا ہے ادھر سے توڑ دیتی ہے. دیکھیے پورا کا پورا چھجا نکال دیا. یہ دیکھیے کوئی چیز نہیں چھوڑی ہے. زکریا مارکیٹ ہو, جودھ پور ہو, سینٹر پوائنٹ ہو اور تو سنا شہر میں بھی رسل گنج, یہ وہ کچھ نہیں. پورے علی گڑھ کو اسمارٹ بنانا ہے, علی گڑھ کو اسمارٹ سٹی بنانا ہے. اسمارٹ سٹی کی کچھ ٹرم کنڈیشنز ہوتی ہیں, روڈ چوڑے ہوتے ہیں, انفراسٹرکچر ہوتا ہے اور ہو سکتا ہے کہ اب انڈر گراؤنڈ لائٹنگ فٹ ہو جائے, اتنا وائروں کا چکر ختم ہو جائے جو آندھی طوفان میں وائر گر جاتے ہیں. گورنمنٹ اپنا کام کر رہی ہے لیکن اگر پبلک کرنے دے گے تب. لیکن اس بار پبلک نے دکانداروں نے بہت کوآپریٹ کیا ہے, کوئی ہتاہت نہیں ہے کوئی ہنگامہ نہیں ہے اور پھر بھی اتنا بڑا دیکھیے. یہ دیکھیے توڑ دیا. اتنی بڑی پبلک کو کنٹرول کرنا اتنا سب توڑنا یہ بھی بڑی ہمت کی کام ہے. اب جودھ پور چوراہے پہ پان والے کی دکان ہوتی تھی غائب ہو گئی, رام جی لال کی دکان ایک دم آگے آ گئی تھی. جب ہم لوگ چھوٹے تھے ان کا بہت پیچھے تھا حصہ, کرتے کرتے وہ لوگ بھی آگے آ گئے. تو گورنمنٹ ایک لمٹ تک برداشت کرتی ہے, گورنمنٹ سے کوئی جیت نہیں سکتا ہے. گورنمنٹ جب چاہے رائٹ ڈیسیجن دے سکتی ہے. آدمی قبضہ کرتا ہے تو اسے لگتا ہے کہ وہ یہ سب میرا ہو گیا, ایسا نہیں ہوتا ہے. جب تک گورنمنٹ ڈیسیجن نہیں لیتی جب تک آپ یوز کریے تو آپ کو تو خوش ہونے کی بات بھی کہ آپ نے اتنے سال یوز کی گورنمنٹ کی پراپرٹی, اب چلی گئی تو افسوس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کوآپریٹ کیجیے, شہر اچھا ہوگا, آپ کی دکان اور روڈ پہ آ گئی اور اچھی بات ہے, کوئی بری بات نہیں ہے.